जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट। चैलेंजिंग इन्वायरमेंट है जी, ये नेगोशिएशन विद तहरीक तालिबान। उनके साथ इट्स नॉट एन इजी टास्क, बिकॉज देखिए एक सेट एजेंडा, वो कोई अफगानिस्तान का एजेंडा तो लेकर नहीं आए हैं, या वो एजेंडा जो रिफ्लेक्ट करता हो एस्पायरेशंस ऑफ पीपल ऑफ अफगानिस्तान, या वो एजेंडा जो अफगानिस्तान की आवाम के मुश्किलात को सामने रखकर अफगानिस्तान के अंदर जो खाना जंगी और बैरूनी जंगें रही हैं उसको सामने रखकर रखा जाए। ये प्योरली एक नॉन स्टेट एक्टर्स का एक, मैं तो अब जत्था ही कहूंगा, क्योंकि जब वो स्टेट फंक्शनिंग अफगानिस्तान के लिए नहीं करेंगे तो वो एक नॉन स्टेट एक्टर्स का एक ग्रुप है, वो अपना एजेंडा लेकर आए हुए हैं। और पास्ट में भी हमने देखा जब 2021 में पाकिस्तान ने बातचीत की तहरीक तालिबान की, जब रीसेटलमेंट के इश्यूज हुए, उसके सही या गलत होने की डिबेट में जाए बगैर तो अफगानिस्तान टीटीए ने मैक्सिमम यही किया कि जी आप तालिबान को और पाकिस्तान के जो नेगोशिएटर्स थे उनको आप बिठा दिया साथ, बस इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। विच क्लियरली रिफ्लेक्ट्स कि कुछ बैरूनी अवामिल और कुछ उनकी अपनी ख्वाहिशात और कुछ उनकी मजबूरियां उनको टीटीपी के खिलाफ एक्शन करने पर या उनके खिलाफ एक स्टेट का एक्शन करने पर कंपेल नहीं कर पा रही जी। और यही चैलेंज में आई एम श्योर कि इन्हीं मुज़ाकरात में पेश आ रहा होगा इस वक्त, क्योंकि नॉन स्टेट एक्टर्स ऑफ कोर्स दूसरे नॉन स्टेट एक्टर्स को ज्यादा अहमियत देते हैं कंपेयर टू द स्टेट टू स्टेट रिलेशनशिप पे। तो आई एम श्योर कि दीज आर द चैलेंजेस, दीज मस्ट बी द चैलेंजेस। वो तो भी हम होप करते हैं कि अल्लाह करे कि कोई अच्छे नेगोशिएशन के बाद बातचीत सामने आ जाए, बट जिन अवामिल का आप भी जिक्र कर रहे हैं तो लाइकली यही है कि यही चीजें वहां पर हो रही हों। लेकिन जल साहब, कल भी रात देर तक जो है 9 घंटे का एक मुज़ाकराती सेशन हुआ है, उसके बाद फिर रात 2:30 बजे उनका जवाब आया, फिर पाकिस्तान ने सुबह 6 बजे अपनी रिकमेंडेशंस वापस जमा करवाई। तो आज भी जो मुज़ाकरात हो रहे हैं तकरीबन 6 घंटे से ज़ायद वो जारी रहे हैं, और उसमें अभी तक जो है इत्तलात यही आई है कि कुछ ज़्यादा कोऑपरेटिव उनकी तरफ से रवैया नहीं है। जो पाकिस्तान की तरफ से मुतालबात रखे गए, बड़ा वाज़ेह मुतालबा है कि एक मैकेनिज्म हो मॉनिटरिंग का, दहशतगर्दी जो अफगानिस्तान से होती है पाकिस्तान के अंदर वो ना हो। और इन मुज़ाकरात के दौरान भी जो है आपने देखा है कि 2 वाक़यात हुए हैं जिनमें 25 ख्वारिज ने पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की 2 मकामात पर, और उन्हें जो है हलाक भी किया गया है ऑपरेशन के दौरान। तो 5 हमारे जवान भी उसमें शहीद हुए हैं। इन मुज़ाकरात के दौरान भी कार्रवाइयाँ वहाँ से हो रही हैं। तो क्या समझते हैं आप, अगर ये सिंसेरिटी के साथ पाकिस्तान जो एफर्ट कर रहा है वहाँ से ताउन नहीं होता, तो फिर क्या वो जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कल बात की थी कि फिर तो खुली जंग है, तो फिर हालात क्या फिर उस तरफ ही जाएंगे? अनफॉर्चुनेटली दिस इज द रियलिटी जी सबर साहब। ये विद द पिंच ऑफ सॉल्ट हमें फिर ये कहना पड़ेगा कि फिर पाकिस्तान विल हैव टू चूज हार्ड वे जी। फिर ऑप्शन नहीं रहती ना। आप देखिए, ऑप्शन कोई आप और दे या अल्टरनेटिव ऑप्शन हो, ये दिस इज नॉट कोई एक थ्योरेटिकल चीज नहीं है जी। हम कोई फिक्शन की किताब नहीं लिख रहे। पाकिस्तान के अंदर भी मैं कई लोगों को सुनता हूं, वो बड़े मजे से कह देते जी नेगोशिएशन करे जी, बातचीत ही हल है। मैं आप देखिए ना, तहरीक तालिबान पाकिस्तान की अगर आप ले ले, जो शुरू में इनको ओरिजिन हुआ 2003, ओरिजिन तो खैर बाद में ये क्वाइन की गई, पता नहीं कहां से ये मुसीबत, और देयर आर मेनी अदर फैक्टर्स आल्सो जहां से इनको एस्टेब्लिश करके पाकिस्तान के खिलाफ ही किया गया। 2003 से देखे ऑनवर्ड्स नॉर्थ वजीरिस्तान में, वजीरिस्तान के अंदर मुआहदे हुए। फिर हमने इनसे एसोसिएटेड जो रिलीजियस ग्रुप्स थे, आप सवात का देख लें, मौलवी साहब ने जो सूफी मोहम्मद साहब ने, उनसे नेगोशिएशन की गई 2008 में। एक नई गवर्नमेंट ने की और पीस को चांस देने की कोशिश, और उन्होंने तीसरे दिन जो मालाकंड में जाकर जलसा किया, वो हमारे सब हिस्ट्री सामने है। फिर अफगानिस्तान के अंदर भी एक कल्चर ऐसा रहा है अनफॉर्चुनेटली। बट अभी तो ये नॉन स्टेट एक्टर्स, जब एक्सटर्नल वॉर खत्म हुई है तो पहले तो इंट्रा कॉन्फ्लिक्ट हो जाता था, ये आपस में शुरू हो जाते थे। अभी इस वक्त देयर इज नो अपोजिशन, इतना सप्रेस किया हुआ है, नॉर्दर्न अलायंस भी खामोश है, लीडरशिप बाहर ज्यादातर बैठी हुई है, वो और तो उन्होंने दे वांटेड टू हैव अ फ्रिक्शन, ताकि वो जो इनफ्लो ऑफ मनी है और जो कंट्रोल ऑन नॉट ओनली पावर बट ऑन द इलीगल स्पेक्ट्रम, इकोनॉमी इतनी बड़ी है, उसके ऊपर कंट्रोल रखने के लिए वो इनको एक मखसूस हालात में रखना चाहते हैं। तो मिसिंग पीस क्या है समझ सब, एक लफ्ज अगर मिसिंग पीस जो है ना जी, वो है पीपल ऑफ अफगानिस्तान। मुझे तो वो कहीं फिगर आउट होते हुए नहीं नजर आ रहे। पाकिस्तान क्या करे? ये पाकिस्तान या अफगानिस्तान की अवाम के लिए 90,000 कुर्बानियां, जानों की कुर्बानियां दी हैं। हमने 150 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान अफगानिस्तान की अवाम के लिए किया है। पहले मुजाहिदीन को भी जो सपोर्ट किया या तालिबान को जो सपोर्ट हम देते रहे,
وہ ان کے لیے نہیں تھی. نہ ہمیں پاکستان کو کوئی اسٹریٹجک ریکوائرمنٹ تھی. پاکستان از اے نیوکلیئر کنٹری, وی کین ہینڈل انڈیا. وہ جو لوگ بات کرتے ہیں اسٹریٹجک ڈیپتھ شپ, وہ پرانے زمانے کی تھیوریاں تھی. ابھی پاکستان کو ضرورت نہیں. پاکستان کو ضرورت ہے اسٹیبل افغانستان کی. یس, دیٹ از آور ریکوائرمنٹ اینڈ مے بی لٹل مور دین پیپل. بغیر اسٹیبلٹی ان افغانستان, پاکستان ڈسٹرب رہے گا جی. وہ جو امہ مسلم ورلڈ, ٹھیک ہے, وہ ایموشنل باتیں سائڈ پہ, بٹ جنرلی ٹیلنگ یو وی نیڈ اے اسٹیبل افغانستان. ہمارا اپنا انٹرسٹ ہے اس کے بیچ میں. اطلاعات تو کچھ یہ بھی آئی ہیں کہ افغان طالبان وفد نے یہ پاکستان کو آفر کی ہے کہ جو کردم ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں انہیں پاکستانی بارڈر سے دور کسی جگہ پہ ان کی آباد کاری کر دیتے ہیں, لیکن پاکستانی وفد نے یہ تجویز ایکسیپٹ نہیں کی اور ایک واضح اور دو ٹوک موقف رکھا کہ ان کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کی جائے. لیکن اس حوالے سے وہ کوئی بھی کسی قسم کی یقین دہانی کرانے کے لیے آمادہ نہیں ہو رہے. کیا چیز انہیں روکے ہوئے ہے؟ کیوں وہ کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں؟ کیا یہ مالی معاملات ہیں یا کچھ اسٹریٹجک معاملات ہیں؟ کس وجہ سے وہ اتنے گریزاں ہیں؟ اور ظاہر ان کا اسٹیک بہت بڑا ہے افغانستان کا. پاکستان کے ساتھ تعلقات اگر خراب ہوتے ہیں تو ان کے معاشی معاملات بھی ہیں, ڈیپینڈنس ان کی پاکستان کے اوپر بہت زیادہ ٹریڈ اور دیگر معاملات کو لے کر. وہ اتنا بڑا رسک پھر وہ کیوں لے رہے ہیں؟ اس کی 2-3 وجوہات ہو سکتی ہے سمر صاحب. نمبر 1 تو لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ کہ یہ نیگوسیشن جو ہے, جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ دس از ناٹ ریفلیکٹنگ افغان پالیسی. اس کا مطلب ہے کہ دیر سم ایکسٹرنل پالیسی, اور ایکسٹرنل اسپانسر انڈیا جو ہے وہ کلیئرلی ایویڈنٹ نظر آئے گا اب ان ایکشنز کے اوپر. دیکھیں جس ملک کے اتنے برے حالات ہوں, سوشو اکنامک پولیٹیکل کولیپس ہوا آلموسٹ, دیر از نو کوئی وہاں پہ ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی افغانستان میں, تو اس کے نیگوشیٹرز کیا اس طرح کے مذاکرات کریں گے جی یا ہارڈ سٹانس لیں گے؟ نو, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کچھ نہ کچھ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے نا. مذاکرات سارا ون ون نہیں ہوتا. اٹ از آئی مین آل ون نہیں ہوتا, اٹ از ون ون ہوتا ہے کہ آپ کچھ دیتے ہیں, کچھ لیتے ہیں, کچھ لے دو پہ آپ مذاکرات کو کامیاب کرتے ہیں یا آپ اس کے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایکسٹرنل فیکٹر, انڈین فیکٹر از ریفلیکٹیو ان دس تھنگ. نمبر 1. نمبر 2, اکانومی کی آپ نے بات کی, جو ٹیررزم سے ریلیٹڈ اکانومی ہے اس کے ساتھ وہ بھرپور فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. نمبر 3, اللیگل اسپیکٹرم آ جاتا ہے. اینڈ نمبر 4, وہ ٹی ٹی پی اے کو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارے ایسٹ ہے ٹو ہیو اے پالیسی لیوریج یا اکنامک کوریژن یا ہائبرڈ کوریژن کے بیچ میں ٹی ٹی پی جو بیٹھی ہوئی ہے اس کا فائدہ. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ ان کو پاکستان کا جو سٹانس ہے, پاکستان نے آئی تھنک ڈیسائیڈ کر لیا سمر صاحب کہ وہ اب فطر الخوارج سے کوئی نیگوسیشن نہیں کرتے. 2021 میں ہم نے ری سیٹلمنٹ والا, میرا خیال میں دوسری دفعہ اگر ہم اس سراغ سے ڈسے گئے تو پھر ہم ایک اسٹوپڈ اور بے وقوف قوم کہلوائیں گے, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. اور فائنلی یہ طے ہے کہ اگر افغان طالبان کلندم ٹی ٹی پی فتنہ اور خوارج کے خلاف فیصلہ کن کارروائی خود اگر نہیں کرتے تو پھر پاکستان خود یہ کارروائی کرے گا. Unfortunately, it is a painful thing to say on TV also, but it will be more painful, and this will be the biggest losers will be the people of Afghanistan. سمر صاحب, ہمارے پاکستان تو چلے, ہمارے اوپر تو جنگ تھوپ دی گئی. پاکستان کی کیپیسٹی بھی ہے, کیپیبلٹی بھی ہے اور ول بھی ہے. آپ دیکھیے گا انشاءاللہ ملٹری ریسپانس از نو بگ ایشو. پھر جو سوشو پولیٹیکل پرانگ بعد میں گورنمنٹس نے کرنا, آف کورس لیسن لرنڈ اس طرح کریں گے. ہم نیشنل ایکشن پلان کے ساتھ بات ہم کر لیتے, یا جو ہم باتیں کرتے رہے پچھلے اقتدار میں بھی کہ صرف باتیں تھی نا, پریکٹیکلی تو ہم نے چیزیں امپروو نہیں کی ہیں, تو اس کو ہم کر لیتے تو آج یہ ہوتا ہے. تو افغانستان کے لوگ کدھر ہیں؟ مجھے تو اس پوری اور اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں, خدا نہ خواستہ اگر پاکستان جو چاہ رہا ہے وہاں کارروائی ہو, وہاں کی سرزمین استعمال نہ ہو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے, تو اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے تو ذمہ داری ذرا طالبان کے اوپر ہی آئے گی ساری کی ساری. اور ایسے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہاں بھی اپنی انٹری ڈالی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھی یہاں اپنا کردار ادا کر سکتا ہوں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی وزیراعظم اور آرمی چیف جو ہیں وہ کیپیبل ہیں, وہ یہ کر سکتے ہیں, ان کے اندر صلاحیت ہے. تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ سفارتکاری کی بات کر رہے ہیں یا وہ جو ہمارے ڈیسائسو ایکشن ہے ملٹری کی ڈومین میں اس میں اس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ دیکھیں سمر صاحب, اس وقت امریکہ کے بارے میں لوگ بہت بات چیت کر رہے ہیں. امریکہ از اے اسٹیک ہولڈر ان افغانستان اینڈ ول ریمین سو. جب تک $7 ارب کا وہاں پہ اسلحہ پڑا رہے گا, جب تک وہاں پہ امریکن ٹاسک ہیز ناٹ فنشڈ. جی اب کیسے کر رہے ہیں میں نہیں کہہ سکتا کہ پاکستان کی یہ چاہت ہے. پاکستان کی چاہت ہے اسٹیبل افغانستان. صحیح ہے. اب ان کا انٹرنل معاملات ہے, وہ کیسے کرتے ہیں, اور آج نہیں تو کل اس امریکہ نے کہیں نہ کہیں اس میں انوالو ہونا ہی ہونا ہے. جی یہ یاد رکھیے گا. اور وہ ریسپانسبل, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ خود کنفیس کرتے ہیں کہ دس واز پورلی کرافٹڈ وڈرال. وہ پاکستان کی سفرنگز کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, پاکستان کی کیپیسٹی کیپیبلٹی کے بارے میں, اور جو سنسیئرٹی جو ہے نا ود دا پرائم منسٹر اینڈ دا فیلڈ مارشل ٹو resolve these problems without using the military, اس کا بھی وہ بار بار ذکر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب, آپ نے پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین پروگرام میں مختصر بریک لیں گے.